सैलाब से बचाव के लिए हिफाजती इक्तामात। अगर आप ऐसे इलाके में रहते हैं जहां सैलाब का بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ رب الاول کے اس خصوصی پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان محمد علی حیدر حاضر خدمت ہے۔ ناظرین، سیرت سرور کونین نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ کا کوئی لمحہ، کوئی حصہ، کوئی واقعہ بھی ایسا نہیں جو سوچنے، سمجھنے، فکر کرنے اور تدبر کرنے والوں کے لیے کسی رہنمائی، کسی ہدایت یا صحیح سمت کے تعین سے خالی ہو۔ نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سفر معراج اور اس کے حوالے سے حضرت علامہ اقبال نے اپنے خیالات کو کچھ یوں قلم بند کیا کہ اختر شام کی آتی ہے فلک سے آواز، سجدہ کرتی ہے سحر جس کو، وہ ہے آج کی رات، رہے اقام ہے ہمت کے لیے عرشیں بریں، کہہ رہی ہے مسلمان سے معراج کی رات۔ حضرت علامہ اقبال کہتے ہیں کہ یہ وہ عظمتوں، رفتوں اور برکتوں والی رات ہے کہ جس کے آگے کئی صبحیں سجدہ ریز ہیں۔ اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ سوچنے، سمجھنے، فکر کرنے اور تدبر کرنے والوں کے لیے اس رات میں یہ پیغام ہے کہ اگر انسان کے اندر لگن ہو، جستجو ہو، تلاش ہو اور سینے پر ہمت کو سجائے رکھے تو یہ دنیا تو کیا، عرش بری بھی اس کے لیے ایک قدم کے فاصلے پر ہے۔ گویا یہ وہ رات ہے جو انسانیت کے لیے عظمت انسانیت کے دروازوں کو کھولتی ہے اور اسے عظمت انسانیت کے پیغام سے روشناس کرواتی ہے۔ آج کچھ بات کریں گے اسی ضمن میں، اسی حوالے سے ہمارے ساتھ ایک بہت ہی وقی اور معروف پینل مہمانوں کا اور اسکالرس کا موجود ہے، ان کے تعارف کی جانب بڑھتا چلوں گا۔ ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے جناب ڈاکٹر محمد اکرم حریری، میں آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ شکریہ۔ آپ کے ساتھ تشریف فرما ہے ایک اور اسکالرلی شخصیت جناب پیر محمود فرید الدین فریدی، میں آپ کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب، جس طرح کہ آج کا پروگرام ہے، میں چاہوں گا کہ سب سے پہلے ہم گفتگو کا آغاز کریں کہ فلسفہ معراج کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کا کوئی بھی پہلو اٹھا کر دیکھا جائے تو وہ امت کے لوگوں کے لیے، بلکہ قیامت تک آنے والے ہر فرد کے لیے وہ چونکا دینے والا ہے، انہیں حیران کر دینے والا ہے اور متاثر کر دینے والا ہے۔ تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت نازل ہوتی ہے، عرصہ 10 سال کا بیت جاتا ہے اور یہ ابتدائی جو عرصہ ہوتا ہے اس میں رسول عظیم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی مخالفتیں دیکھیں اور ان مخالفتوں میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے قریبی عزیز و اقارب بھی جو ہے وہ شامل تھے، آپ کے محلے کے، شہر کے لوگ بھی جو ہے وہ شامل تھے۔ تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ، ہماری ماں ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، اور آپ کے چچا ابو طالب آپ کے لیے ایک مضبوط دنیاوی سہارا تھے۔ بے شک آپ کو شبِ ابی طالب میں بھیج دیا گیا، 3 سال وہاں رہے اور یہ بھی اپنے خاندان کے ہمراہ وہاں رہے۔ تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کا بھی انتقال ہوتا ہے، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بھی انتقال ہو جاتا ہے۔ تو آپ علیہ السلام جو ہے وہ غمزدگی کی کیفیت میں ہیں، تو اسی اثنا میں کچھ وقت کے بعد طائف کی طرف رخ کرتے ہیں کہ مکہ والوں سے جو ہے وہ الگ کسی اور جگہ جا کر اللہ کے پیغام کو پھیلایا جائے۔ تو
انہوں نے تو مکہ والوں سے بھی کئی قدم آگے بڑھ کر رسول عظیم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جو ہے وہ اقدامات اٹھائے کہ آپ بہت غمزدہ رہ گئے، بلکہ آپ علیہ السلام زندگی میں کہا کرتے تھے کہ سب سے زیادہ اگر تکالیف مجھے پہنچی ہیں تو وہ طائف میں ہے. کہ ایک معاشرہ جو حق کی آواز بلند ہونے سے پہلے آپ کو ایک قابل اور مثالی جو ہے وہ نوجوان تصور کرتا ہے، اور توحید کا پیغام آنے کے بعد وہی لوگ آپ کے مخالف کھڑے ہو جائیں تو کس قدر جو ہے وہ دل غمزدہ اور پریشان ہوتا ہے. اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر کو بنیادی طور پر تسلی دینے کے لیے کہ کوئی بات نہیں ہے میرے پیغمبر، دنیا والے اگر آپ کے خلاف ہو گئے ہیں، آپ کو اچھا نہیں سمجھ رہے، آپ کے خلاف اقدامات اٹھا رہے ہیں اور نئے نئے حربے اٹھا جو وہ کر رہے ہیں، تو اللہ رب العزت نے انہیں جو ہے وہ بلایا اور آسمانوں کی طرف جو ہے وہ دو اس کے حصے ہیں معراج کے، مکہ مکرمہ سے بیت المقدس تک اور وہاں سے پھر اللہ رب العزت کے پاس سدرۃ المنتہیٰ تک. تو ہوا یہ کہ اللہ رب العزت نے وہ ایک مکمل جو ہے وہ داستان جس طرح بیان کی جاتی ہے وہ سیرت کی کتابوں میں ہم پڑھتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ مکہ سے ام ہانی کے گھر سے جو ہے وہ نکلتے ہیں، بیت المقدس تک جاتے ہیں اور پھر وہاں سے سدرۃ المنتہیٰ تک، اور واپس پلٹ کے ابن حجر اور کئی مفسرین کے مطابق جو ہے وہ واپس بھی بیت اللہ تک بیت المقدس تک آتے ہیں اور واپس آتے ہیں. اچھا، اس ساری جو ہے وہ جد و جہد میں اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر کو دکھلایا کہ اے پیغمبر، آپ بیت المقدس میں پہنچے تو وہاں پہ انبیاء کی جماعت، اور انبیاء کی جماعت میں آپ اللہ رب العزت کی طرف سے ایسے امتیاز سے نوازے گئے کہ آپ کو خود محسوس ہوا کہ جیسے میں انبیاء کا قائد ہوں. فریدی صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گا کہ بیت المقدس سے آگے سفر کس طرح تھا، کیا کیا زیارتیں تھیں، کیا کچھ دیکھنے کو ملا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارک کو؟ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب تبلیغ کا آغاز کیا ان کی بنیاد دو چیزوں پہ رکھی، صادق اور امین. بے شک جو بولیں گے سچ بولیں گے، اور جو کہیں گے وہ امانت ان تک پہنچا دیں گے. جی، اب قرآن کو بغور دیکھیں، جس طرح انبیاء کا ذکر ہوا ہے اور ان کے حالات و واقعات آپ نے جس طرح بیان کیے اور تبلیغ کا سلسلہ جاری تھا، اسی دوران اس بات کی ضرورت تھی کہ جو احوال آپ بیان فرما رہے تھے ان کو وہ اپنی آنکھوں سے بھی دیکھیں. واہ، ٹھیک. سفر معراج میں آپ نے سارے واقعات دیکھے، اب وہ واقعات دیکھنے اور سچے کی بات کریں تو یہ ضرورت تھی کہ معراج کا یہ واقعہ ہوتا. ٹھیک. سورہ بنی اسرائیل میں اللہ نے کہا نا، سبحان الذی اسرا بعبدہ، کہ اپنے بندے کو لے گیا، پاک ہے وہ ذات. تو وہ جو فلسفہ تھا وہ یہ تھا کہ جو آپ فرما رہے ہیں سچ فرما رہے ہیں، اور وہ دیکھ کے آئے ہیں احوال ان قوموں کے جن کے بارے میں قرآن پاک میں ڈر بھی سنایا گیا جی، اور خوشخبری بھی بتائی گئی. ٹھیک. پہلا فلسفہ تو یہ تھا جس کی بنیاد پہ یہ سفر معراج ہوا، اور اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ مبارکہ میں پیش کیا. ڈاکٹر صاحب، میں چاہوں گا بیت المقدس سے آگے سفر کیا تھا، میں وہ سننا چاہوں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ جو ہے وہ امامت کروائی، اور اس کے بعد جو ہے وہ اللہ رب العزت کی طرف جو ہے وہ سفر ہوا حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی معیت میں، اور اتنے بلند ہوئے کہ قرآن حکیم ارشاد فرماتا ہے کہ سدرۃ المنتہیٰ تک گئے. اچھا. اور سدرۃ المنتہیٰ کے حوالے سے مختلف مفسرین جو ہے وہ بات بیان کرتے ہیں کہ یہ وہ مقام ہے جس میں دنیا والوں سے جو چیزیں جاتی ہیں اللہ رب العزت کے پاس تو وہاں تک جاتی ہے، آگے منتقل ہوتی ہیں. تو بہرحال سفر معراج کے حوالے سے جو میں بات کرنا چاہوں گا نا، کہ ہمیں معراج کا جب تذکرہ ملتا ہے تو یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا جو انمول واقعہ ہوا، اور اسی طرح اللہ کی طرف سے جو انعام ملا جی، وہ بھی ایک بڑا انمول ہے. بے شک. کہ ایک نماز کا تحفہ اللہ رب العزت نے ہمیں عنایت فرمایا، اور نماز ہماری زندگیوں میں وہ مقام رکھتی ہے کہ جب ہم شروع کرتے ہیں تو حدیث مبارکہ کے مطابق اللہ سے ہم محو کلام ہو جاتے ہیں، اور اللہ ہماری گفتگو کا جو ہے وہ جواب دے رہے ہوتے ہیں. رسول عظیم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک بہت بڑا آزاد ہمیں یہ ملا کہ نماز کی جو ہمیں حکم دیا گیا اور اس کی تخفیف کے سلسلے میں جو بار بار میں اللہ سے چکر لگاتا رہا سید موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مشورے کے ساتھ جی، تو اللہ رب العزت نے وہ 50 نمازوں کا ہی اجر ہمیں عنایت فرمایا. رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی مومن بندہ نیکی کا ارادہ کرے اللہ اس کو ارادے کی بنیاد پر اجر دے دیتے ہیں، اور اگر وہ کر لیتا ہے تو 10 گنا اس کے لیے اجر ہے. اس کے برعکس جو ہے برائی کا ارادہ کرتا ہے تو اس کے لیے
कुछ नहीं लिखा जाता, अगर वो कर लेता है तो एक गुना ही उसके लिए गुनाह लिखा जाता है। तो ये अल्लाह की तरफ से एक बड़ा इनाम हुआ। रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरशाद फरमाते हैं कि सूरह बकरा की आखिरी दो आयात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये मुझे अनायत फरमाई, और जिसकी फजीलत के हवाले से कई रवायात में मिलते हैं। और बड़ी एक फजीलत यह है कि रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरशाद फरमाते हैं कि जो कोई इसको पढ़ लेता है रात को सोते हुए, पूरी रात के लिए उसके लिए काफ़ी हो जाती है, गोया कि उसके लिए वो जामन बन जाती है, उसकी प्रोटेक्शन वो करने की जिम्मेदारी जो है वो आ जाती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से एक बहुत बड़ा इनाम है। और अगर हम इसकी जो है वो तफसीर को अगर पढ़ें ना कि आमन रसूल बिमा उन्ज़िला, ये सूरह बकरा की आखिरी दुआ, इसकी तफसीर को अगर देखें तो और ज़्यादा मज़ा आता है। तो कारीन जो है वो सुन रहे हैं तो इसको ज़रा जाके पढ़ेंगे कि कितनी जो है वो खूबसूरत आयात हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसमें हमारे लिए क्या रखा है। तीसरी और आखिरी बात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे ये तोहफ़ा अनायत फरमाया, इनाम अनायत फरमाया कि मेरी उम्मत में से जो आदमी शिरक नहीं करेगा, चाहे उसके बड़े बड़े गुनाह होंगे, अल्लाह उन्हें माफ़ फरमा देगा। और शिरक एक ऐसी जो है वो जुर्म है, ऐसा गुनाह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको कभी जो है वो माफ़ नहीं फरमाएगा। फरीज़ साहब, हुकूक़ व फ़राइज़ को लेकर हमें क्या तालीमात मिलती हैं सफ़र मेराज की रोशनी में? रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मेराज साहब ने कहा कि वो जो तोहफ़ा हमें मिला है वो नमाज की शक्ल में जो मिला जी, उसको आते ही हुजूर ने फ़र्ज़ करा। ठीक, अब वो अब नमाज को बग़ौर देखें, वो मोमिन के लिए मेराज है, वो अल्लाह से मुलाकात है, अल्लाह से हम कलामी हैं। तो इस हवाले से रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज से तोहफ़ों की शक्ल में जो अज़ीम तोहफ़ा हमारे लिए था वो फ़र्ज़ नमाज थी। तो हकूक़ के हवाले से मैं बात कर रहा था कि रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आते ही जो हकूक़ दिए उसमें फ़र्ज़ को उन्हें पहले दर्जे पे रखा, और इसलिए रखा कि जब हुजूर, अब ये खूबसूरत पहलू है मेराज का जी, कि हुजूर जिस मोहब्बत और जिस गए अल्लाह के पास और जो मोहब्बत उनके मुहब और महबूब के दरमियान हुई, वो जो लज्जत थी उसको हुजूर ने महसूस किया कि मेरी उम्मत के लिए भी ये लज्जत ताकत आ गई। अल्लाह से ये इल्तिजा की और अल्लाह ने फिर नमाज की शक्ल में वो एक लज्जत हमें अता की कि मोमिनीन अगर नमाज पढ़ेंगे तो वो उनके लिए भी ऐसी मिराज होगी कि अल्लाह के सामने पेश हो जाएंगे, अल्लाह से गुफ्तगू करेंगे। तो एक कमाल तोहफ़ा था जो हमें उस तरह मिला। इसी तरह फिर हुकूक़ में सबसे अव्वल की जो है वो फ़र्ज़ नमाज है। रब साहब, अज़मत इंसानी का सबक हमें मिराज के सफ़र से कैसे मिलता है? जी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ जो है वो वाकयात जो है वो दिखाए। अच्छा, और वो वाकयात देख के ना इंसान अपनी अजमत को पहचान सकता है, और दुनिया में आते हुए रहते हुए ना इंसान अपनी डायरेक्शन को भी बहुत अच्छा जो है वो दुरुस्त कर सकता है। और मैं समझता हूँ कि देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने पैगम्बर को मेराज करवाया और उन वाकयात से हमें हमारे लिए सबक छोड़े जो आम तौर पर हुकूकुल इबाद से ताल्लुक़ रखते हैं। मिसाल के तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे एक जगह ले जाया गया तो वहाँ पर जो है वो इंसान के जो है वो नाखन तांबे के थे और अपने जिस्म को नोच रहा था। अल्लाह अकबर कबीरा। तो पैगम्बर अलैहिस्सलाम जो है वो जिब्राइल से पूछते हैं अलैहिस्सलाम से कि ये क्या माजरा है। फरमाया, ये वो लोग हैं जो दुनिया में दूसरों की गीबतें करते थे और दूसरों की इज्जतों को उछालते थे। अब देखिए, हम इसको नॉर्मल मसला समझते हैं, लेकिन मुआशरे के अंदर ये चीज़ अगर ख़त्म हो जाती है तो सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान करने का मकसद हमारा पूरा हो जाता है। आवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं एक जगह गया हूँ कि लोग अपने होंठों को कैंचियों से जो है वो काट रहे हैं। मैंने पूछा कि ए जिब्रील, ये क्या मामला है? फरमाया, ये वो लोग हैं जो दूसरों को समझाते थे, खुद अमल नहीं करते थे। तो यहाँ से भी एक मुआशरती पहलू दुरुस्त होता है कि जो समझाने वाला है वो खुद जो है वो अमल करता हुआ नजर आए। दूसरी तरफ आते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे पढ़ने की आवाज़ सुनाई दी जन्नत में। अच्छा, मैंने कहा कि ये कौन है? मुझे बतलाया गया कि फलां हारिसा बिन नुमान की तरफ इशारा किया। तो मेरे जहन में फ़ौरन अल्लाह के नबी, क्योंकि जानते थे मुआशरे में, मदनी मुआशरे में, कि हारिसा बिन नुमान कौन है, तो फरमाने लगे कि कदालिकल बिर्रु कदालिकल बिर्रु कदालिकल बिर, नेकी हो तो ऐसी हो, नेकी हो तो ऐसी हो। और उसके बाद अरशाद फरमाया कि ये हारिसा बिन नुमान वो शख्सियत हैं जो मदीना में सबसे ज़्यादा अपनी माँ के साथ जो है वो नेकी करने वाला है और उसके हुकूक को अदा करने वाला है।
تو یہ سارے معاملات ہمیں جو ہے وہ معاشرتی اصلاح اور احوال کے بارے میں جو ہے وہ آگاہ کرتے ہیں۔ تو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جب بھی اس پہلو کو جو ہے وہ دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں معراج کے اس پہلو کو دیکھتے ہوئے ہمیں اپنے معاشرتی احوال کو درست کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ جو چھوٹے چھوٹے معاملات ہمیں جو ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ سکھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور اسی طرح عدمت انسانی کے حوالے سے آپ رسول عظیم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث جو ہے وہ سامنے رکھ سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں تو آپ کی زبان پر وہی معراج والا تعلق کہ الصلاۃ وما ملکت ایمانھا، نماز کو قائم کیجئے اور جو تمہارے محتاط ہیں ان کے ساتھ اچھا اور حسن سلوک جو ہے وہ کیجئے۔ تو یہاں سے ہمیں جو ہے وہ کیا ہے ان کی تکریم کے بارے میں جو ہے وہ سکھلایا جا رہا ہے، اور معاشرتے کے حوالے اور بھی بڑی باتیں جو ہے وہ ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت دکھا سکتے تھے اور سیکھ سکتے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ان معاملات کے حوالے سے جو ہے وہ ہماری رہنمائی فرمائی۔ تو یہ فقہ المعراج کا جو ٹاپک ہے اگر اس حوالے سے ہمیں سیکھا پڑھا اور بیان کیا جائے تو ہمارے لیے بہت مفید ہو سکتا ہے۔ فریدی صاحب، حسن سلوک کتنا ضروری ہے انسانی زندگی میں، اور تعلیمات اسلامیہ کی روشنی میں بتائیے گا کہ اس کی کیا اہمیت ہے؟ بہت زیادہ اہمیت ہے حسن سلوک کی، کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا جو سیرت نبی میں ملتا ہے ان کا سب سے پہلے کردار حسن سلوک ہی تھا۔ ہر کسی کے ساتھ، چاہے وہ امیر ہے، غریب ہے، کسی طبقے سے بھی ہے، کسی سے بھی تعلق رکھتا ہے، تو حضور نے حسن اخلاق اور اس پہ بڑا زور دیا۔ وہ بات جس ڈاکٹر صاحب کر رہے تھے نا، صلاۃ کی، معراج کی میں بات کر رہا تھا، دونوں کو برابر رکھا ہوا کہ مصلاۃ و تزکاۃ۔ اب صلاۃ جو ہے وہ اللہ اور بندے کے مابین ہے، زکاۃ آپ کے بندوں کے مابین جی، یعنی معاشرے میں جس طرح زکاۃ کا نظام رائج کیا گیا وہ صلاۃ کے ساتھ کیا گیا، تو کہ دونوں چیزیں ہی ادا ہو جائیں، اللہ کا فرض بھی ادا کرو اور بندوں کے ساتھ بھی بھلائی سے پیش آؤ اور حسن سلوک کے ساتھ پیش آؤ۔ زمانے جاہلیت میں جس طرح سے بچیوں کو زندہ دفنا دیا جاتا تھا، وہ پہلو جو ہے لوگوں نے جس طرح سے بتایا، وہ اصل پہلو یہ تھا کہ عدل کی تقسیم نہیں تھی، مال و زر کی تقسیم برابر نہیں تھی، طاقتور حلقہ جو تھا وہ غاصب تھا، اس لیے غریب بچیوں کو جس طرح دفنا دیا جاتا تھا کہ وہ ان کا کوئی پرسان حال نہیں تھا۔ حضور نے آ کے جس طرح عدل انصاف قائم کیا اور زکاۃ کا نظام دیا اور صلاۃ کا نظام دیا، دونوں چیزیں برابر رکھیں، آپ اللہ سے جڑے رہیں اور معاشرے میں آپ لوگوں سے حسن سلوک سے بات کریں، ان کا خیال رکھیں، بیواؤں کا، یتیموں کا، اور ان کی خیر رکھیں، اسی لیے اس کو فرض قرار دیا، زکاۃ کو بھی، نماز کو بھی، تاکہ معاشرہ بہتری کی طرف جائے، نہ کہ وہ تقسیم برابر نہ ہو اور عدل نہ رہے، تو پھر یہی حال ہوگا کہ لوگ بچیوں کو زندہ دفنا تھی۔ ڈاکٹر صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گا کہ سفر معراج کے بعد اگلے روز جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ میں رہنے والے کفار کو اور دیگر کو جب یہ واقعہ سنایا تو ان کا ریاکشن کیا تھا، اور اس بات پر، اس واقعے کی پوری تفصیل پر ایمان لانے والے اور یقین کرنے والے کون کون تھے؟ ہاں جی، میں سمجھتا ہوں کہ واقعہ معراج کے بعد جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہو رہے ہیں، تو سب سے زیادہ نصرت آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اور فتح جو آپ کو محسوس ہوئی وہ اس موقع پر ہوئی۔ ٹھیک ہے، آپ مکہ مکرمہ میں ہیں، داخل ہو رہے ہیں، تو آپ نے دیکھا کہ ایک قافلے والا ہے، ان کا اونٹ گم ہو گیا، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ اونٹ جو ہے وہ اس طرح مل جائے گا، اور مل بھی گیا، لیکن انہوں نے واقعہ معراج کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اچھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ وہ حطیم کے ساتھ اللہ کے نبی بیٹھ گئے، اور دوسرا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام مکہ سے باہر جو ہے وہ بنو کعب کا جو قبیلہ تھا ان کے قریب جو ہے وہ بیٹھے تھے۔ اچھا، کہ اسی اثنا پہ آپ علیہ السلام سوچ رہے تھے کہ اب یہ لوگ کیسے یقین کریں گے کہ ایک ہی رات میں بیت المقدس بھی اور آسمانوں کی بھی سیر کر کے واپس پلٹ آئے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے دشمن اللہ نے انہی کے ذریعے سے اس واقعے کو پوری دنیا میں جو ہے وہ پھیلا دیا۔ ابو جہل آتا ہے تو کہتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آج کوئی نئی چیز ہے؟ کہنے لگے ہاں، فرمانے لگے کہ کون سی، کہنے لگے کون سی بات ہے؟ کہا کہ اے اپنا، میں آسمانوں کی سیر کر کے آیا ہوں، بیت المقدس کی سیر کر کے آیا ہوں۔ تو کہہ رہے ہیں بڑا عجیب بات کر رہے ہو، تو کہتا ہے کہ اگر میں لوگوں کو بلا کر کے لے آؤں تو کیا ان کے سامنے بھی یہ بات کرو گے؟ اچھا، کیوں نہیں کروں گا۔ تو انہوں نے جا کر آواز لگائی بنو کعب کے قبیلے کو، اور وہ سارا جو ہے وہ اکٹھا ہو گیا، تو فرمانے لگے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کو بتلائیے۔ آپ علیہ السلام نے ان ساروں کے سامنے چے جائے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک کو جا کے یہ واقعہ بیان فرماتے، اور تو
ایک ہی دفعہ جو ہے وہ قبیلہ سارا جو ہے وہ اکٹھا ہو گیا اور ان کے سامنے آپ علیہ السلام نے یہ واقعہ بیان کیا. تو رسول عظیم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ اپنا سر پکڑ کے بیٹھ گئے اور کچھ کہنے لگے کہ یہ کون سی بات جو ہے وہ کر رہے ہیں. پھر انہوں نے پوچھا کہ بیت المقدس کیسی ہے. اچھا. اللہ رب العزت نے میرے ذہن میں کچھ التباس پیدا کیا اور اسی اثنا میں بنو عقیل کا گھر ہے اس کے سامنے بیت المقدس کو کھڑا کر دیا اور میں اس کو دیکھتا جاتا تھا, ان کے سوالات کا جواب دیتا جاتا تھا. اور جو دوسری روایت ہے حاتیم کے ساتھ بیٹھے کہ میرے سامنے بیت المقدس کو کھڑا کر دیا, جو ان کے سوال ہوتے تھے وہ دیتے جاتے تھے. تو ابو جہل ایک روایت میں آتا ہے اور کچھ میں ہے کہ کچھ اور لوگ بھاگے ہوئے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچے. اچھا. کہ کہنے لگے کہ آج آپ کا دوست جو ہے وہ کچھ نئی بات جو ہے وہ کر رہا ہے. اللہ کہ کون کر رہا ہے, کیا کر رہا ہے. کہتا ہے کہ وہ بیت المقدس بھی گیا اور آسمانوں کی بھی سیر کی. کہنے لگے کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کی ہے نا تو میں بالکل یقین کرتا ہوں, بلکہ میں تو اس سے آگے بڑھ کر یقین کرتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کی طرف سے آسمانوں سے وحی نازل ہوتی ہے اور اس میں ہمارے لیے احکام موجود ہیں. تو دیکھیں اللہ رب العزت نے اپنے نبی کے دشمن کے ذریعے سے اس بات کو کس طرح پھیلا دیا. اور آج اگر کوئی لوگ اس کا انکار کرتے ہیں یا اس کے ذریعے سے نازل ہونے والے احکامات کا انکار کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو جو ہے وہ سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہی طرح پڑھنی چاہیے تاکہ ان کا قبلہ جو ہے وہ درست ہو سکے. فریدی صاحب, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ پختہ یقین موجودہ دور میں ہمارے لیے کیا پیغام لے کر آتا ہے اور ہمیں اس سے کیا سیکھنے کو ملتا ہے؟ جس طرح انہوں نے واقعہ بیان کیا صحابہ کا, ان کی تربیت ایسی تھی کہ ان کے لیے ہر بات کو ماننا ایمان کا حصہ تھا. واہ, ٹھیک. یہ ایمانی کیفیت تھی ان کی جو کہ کافروں کو نصیب نہیں ہوئی. جی, انکار کرنے والے کے لیے یہی مسئلہ ہے کہ اسے ایمان اللہ عطا نہیں کرتا. ٹھیک. ہم کہتے ہیں ہر ایک چیز کی توفیق ہوتی ہے نا جو اللہ عطا کرتا ہے. توفیق اسی کو عطا ہوتی ہے جو اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے. ٹھیک. رجوع اللہ کرنے والے کو اللہ پاک توفیق عطا کرتا ہے. تو صحابہ جو تھے وہ چونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہ ایمان لا چکے تھے. ٹھیک. اور یہ واقعے کو اس طرح سے پیش کرنا کہ وہ حضور کے منہ سے سن کے ابو جہل یقین نہیں کر رہا اور صحابہ ابو جہل کے منہ سے سن کے یقین کر رہا. اللہ اکبر. ٹھیک. صداقت کی یہ معراج تھی, ایمان لانے کی بھی ایک معراج تھی. ڈاکٹر صاحب, اس واقعے کے حوالے سے کچھ آخر میں اختصار کے ساتھ کوئی پیغام ہمارے سننے دیکھنے والوں کے لیے؟ جی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امتیوں کے لیے ایک بڑا اہم اور ضروری پیغام ہے معراج کے حوالے سے کہ جو بھی بندہ مومن اللہ کے ساتھ لو لگا کے رکھتا ہے, اس کے احکامات کے تابع رہتا ہے, تو اگر اسے زندگی میں کبھی پریشانی آتی ہے تو اس کو دلاسا اور تسلی بھی اللہ رب العزت خود دیتے ہیں اور اس کے لیے خوشی کے مواقع بھی اللہ رب العزت کی طرف سے ہی آتے ہیں. تو دیکھیں اس کے لیے رسول عظیم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہمارے سامنے ہے کہ ان کو اگر پریشانی آتی ہے چچا اور زوجہ مبارکہ کی وفات کے بعد اور طائف والوں کے برے سلوک کے بعد, کہ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے دکھایا اور دنیا بھر کے لوگوں کے لیے یہ پیغام پہنچا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام نبیوں سے اعلیٰ اور برتر ہیں اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام فطرت کو پسند فرمانے والے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت, آپ پر نازل ہونے والا دین وہ آفاقی ہے اور قیامت تک رہنے والا ہے. اور یہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جد و جہد کو اگر آپ کی زندگی میں آپ کے دشمن تسلیم کرتے ہوئے نظر آتے ہیں یا اگر تسلیم نہیں کرتے تو کم از کم بے بس ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں, تو اسی طرح بندہ مومن کو بھی اپنی زندگی میں حوصلے کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے کہ اسے آنے والے وقت میں اللہ رب العزت اس کے دشمنوں کو بھی اس کے سامنے بے بس کرے گا اور اللہ رب العزت اپنی طرف سے ان کے لیے انعامات اور تسلیاں بھی نازل فرمائے گا. فریدی صاحب, کوئی پیغام ہمارے سننے دیکھنے والوں کے لیے؟ میرا تو یہی ہے کہ آپ قرآن کو بغور پڑھیں نا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب خواہشوں کے گرد گھومنے والے لوگوں کا ذکر کیا جی ہے, انسان کہہ کے پکارا ہے. اچھا. اور جن کو اپنی طرف رجوع اور طلب کا لپایا ہے تو ان کو بندہ کہہ کے پکارا ہے. یاد کرو میرے داؤد کو, میرا کتنا شکر گزار بندہ. سبحان اللہ. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان سے بندگی کا جو سفر ہے وہی انسان کو بندہ بناتا ہے. واہ. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے وہ بندہ کہہ دے کہ پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو لے گئی. سبحان اللہ. تو ہمیں چاہیے کہ ہم انسان سے بندہ بننے کا جو فن ہے بندگی سے, وہ معراج حاصل کریں جو مومن کے لیے ضروری ہے.
ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، میں اپنے دونوں مہمانوں جناب ڈاکٹر محمد اکرم حریری، آپ کی تشریف آوری پر آپ کا شکر گزار ہوں، آپ کے ساتھ تشریف فرما پیر محمود فرید الدین فریدی، میں آپ کی تشریف آوری پر بھی آپ کا شکر گزار ہوں۔ ناظرین ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی قسط میں، تب تک کے لیے اپنے میزبان محمد علی حیدر کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔